انتظار میں گر ہو میری حیات میرے انتظار میں صدیاں گزار دوں گا تیرے انتظار میں مولا ابا پردہ غیبت اٹھائے دو دن تو زندگی کے گزاروں بہار میں الراجال يا إمام الزمان.
بر سختی مانده هستم. بسم الله الرحمن الرحیم. اللهم کل بریت حجت بن حسن صلوات دا محمد وعجل طلب.